السلام علیکم ناظرین، ایک اور اللہ پاک کے پیارے نام کے ساتھ حاضر ہوں. آئیے آپ کو آج الجبار لکھنا سکھاتے ہیں، تو آئیے لکھنا شروع کرتے ہیں. وہ تنہا کون ہے اللہ ہو اللہ، بادشاہ وہ کون ہے اللہ ہو اللہ، مہربان وہ کون ہے اللہ ہو اللہ، کیا اونچی شان سب نشان ہے اللہ ہو اللہ، سب دلوں کی جان ہے اللہ ہو اللہ، اللہ حسبی ربی جل اللہ اللہ ہو اللہ، ما فی قلبی غیر اللہ اللہ ہو اللہ، نور محمد صلی اللہ اللہ ہو اللہ، لا الہ الا اللہ اللہ ہو اللہ. ناظرین، آج میں نے آپ کو الجبارو لکھنا سکھایا ہے، اللہ پاک کا پیارا نام. تو آپ میرے چینل پہ آئیں، اس کو سبسکرائب کریں اور میری ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں. کل تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ.